أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. صدق الله العظيم. سورہ آل عمران میں غزوہ احد کا تذکرہ بھی ہوتا رہا ہے غزوہ احد میں ایک طرف آن حضرت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قیادت میں مسلمانوں کا لشکر تھا تو دوسری طرف ابو سفیان کی قیادت میں مشرقین مکہ, مکہ کے جنگجو تھے تفصیلات ذکر ہو چکی ہیں غزوہ عہد میں مسلمانوں کو سخت نقصان پہنچا ستر صحابہ کرام شہید ہوئے سید سیدا حضرت حمزہ رضی اللہ, اللہ تعالی عنہ بے دردی سے شہید کیے گئے, گئے ستر صحابہ کرام زخمی ہوئے, ہوئے خود حضرت رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی زخمی ہوئے ایسے میں یہ آیات آج تلاوت کی گئی اور بعد والی دونوں طبقات کے لیے نازل کی گئی ہیں آج جو آیت شریفہ تلاوت ہوئی اس میں دونوں طبقات کے لیے عبرت و نصیحت کا سامان موجود ہے چنانچہ ارشاد فرمایا قد خَلَفَ مِن قَبْلِكُمْ سُنَنٌ فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ ذرا پیچھے مڑ کر دیکھو تو چل پھر کر مختلف قوموں کے حالات تو ملاحظہ کرو تم سے پہلے بڑے بڑے, بڑے ہمارے سامنے اپنی طاقتوں کے ساتھ کھڑے ہونے والے پیغمبر کی تعلیمات سے منہ موڑا اور, اور اللہ, اللہ کی, کی پکڑ, پکڑ میں آئے پیغمبر کے خلاف جو, جو کھڑے ہوئے برباد ہوئے اور ان کے مقابلہ ایمان میں والے ایمان, ایمان والے چاہے تھوڑے ہی تھے چاہے کمزور ہی, ہی تھے لیکن اللہ نے انہیں غالب انہ کیا سرخرو <قلی> کیا دنیا آخرت کی عزتوں انعامات سے نوازا یہ نتیجہ ہے فرما ہماری سنت یہی ہے کہ ہم نے اپنی تدبیر اور طاقت سے حق والوں کو ہمیشہ غالب کیا ہے اور جٹلانے والوں کو برے انجام سے دوچار کیا ہے یہ ہماری سنت ہے یہ ہمارا طریقہ ہے لہذا اب ہر دو طبقات نصیحت پکڑے ایمان والے اپنے ایمان میں ترقی ایمان والے اپنے ایمان میں ترقی تاکہ اور اللہ کی نصرت ان کی طرف متوجہ ہو اور کافر لوگ بھی چاہے تو عبرت نصیحت پکڑے کہ پیغمبر کی مخالفت سے پیچھے ہٹ جائے پیغمبر کی مخالفت سے پیچھے ہٹ جائے ورنہ بربادی مقدر ہوگی ارشاد فرمایا ہاذا بیان الناسم و وَمَوْعِزَةٌ عزت اللہ کی طرف سے یہ پیغام پوری انسانیت کے لیے ہے اس زمانہ میں بھی جب یہ آیات تو یہ بات نازل ہوئی اور بعد میں آنے والے ہر ہر زمانہ میں موجود لوگوں کے لیے یہ بیان نصیحت ہے نصیحت ہے, نصیحت ہے کوئی بھی طاقت کے نشے میں کوئی بھی طاقت کے نشے میں دین کی مخالفت میں آ جائے گا تو ایسے ہی برباد ہوگا کوئی سمجھنا چاہے تو سمجھ لے راہ راس پر آنا چاہے تو آ جائے, تو آ جائے. فرمایا موعزت للمتقین یہ سارا بیان ہدایت بھی ہے یہ سارا بیان نصیحت بھی ہے البتہ نصیحت و ہدایت متقین اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے ہے خدا کا نافرمان اپنی نافرمانی میں مستی میں ایسا مگن ہوتا ہے کہ اس پر کوئی نصیحت اثر نہیں کرتی راہ ہدایت اسے نہیں ملتی طاقت و غرور کے نشے میں وہ مست ہوتا ہے لیکن اللہ سے ڈرنے والے نصیحت پکڑتے ہیں انہیں ہدایت نصیب ہوتی ہے یہاں نصیحت یہ ہے غزوہ احد کا تذکرہ ہوا ان ساری تفصیلات میں نصیحت یہ ہے کہ کبھی دشمن خدا کی طاقت سے ایمان والے مرحوب نہ ہوں نہ ہوئے ہیں نہ کبھی ہوں گے حالات کیسے ہی کیوں نہ ہو ایمان والے اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں وَعَلَى اللہ فلیت و ایمان, ایمان والوں, والوں کی شان, کی شان ہی, ہی یہ ہے, ہے اپنی طاقت اپنی تعداد اپنی صلاحیتیں کسی صلاحیت چیز پر اعتماد, اعتماد نہیں ایمان, ایمان والوں, والوں کا بھروسہ صرف اور صرف اللہ, اللہ کی ذات پاک پر ہوتا بر ہے اللہ سمجھ دے عمل کی توفیق بخشیں